السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عرفان انور اور آپ دیکھ رہے ہیں چینل وائس آف یو۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے کمپیوٹر کو، اپنے موبائل کو کمپیوٹر کیسے یوز کر سکتے ہیں۔ بالکل سمپل ہے اور یہ آپ کو جو ہے یہاں پلے اسٹور سے جا کر آپ کو اس ایپ کو انسٹال کرنا پڑے گا۔ آپ اپنے پلے اسٹور پر جائیں اور یہاں پر سمپلی لکھیں LENA لینا، ٹھیک ہے، یہ آپ کو مل جائے گا۔ یہ لینا ڈیسک ٹاپ یو آئی ملٹی ونڈو میرے پاس انسٹال ہے، تو میں اپنی اسکرین پر جا کے اسے جو ہے نا آپ کو اوپن کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ہے لینا لانچر۔ آپ کی اسکرین اس طرح سے ہو جائے گی، آپ اس کو بڑا کر لیں، یہ یوٹیوب کے ساتھ والا آئیکن ہے، آپ اس کو کلک کریں گے یہ بڑا ہو جائے گا۔ آپ کو دکھاؤں گا آپ اسے بالکل کمپیوٹر کی طرح یوز کر پائیں گے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ یہ دیکھیں اپلیکیشنز پہ جائیں، یہ آپ کی اپلیکیشنز ہیں، آپ اس کو بڑا بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں، جیسے کہ آپ اوپن کرتے ہیں یہ سیٹنگ اوپن کی آپ نے اس کو، اس کے بعد آپ یہ ٹیوٹر اوپن کر لیں، ٹیوٹر کو آپ کے یہاں پہ سائٹ ملے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کی فیس بک پر اس کو آپ سائٹ پہ کر لیں، اس کے بعد یہ یوٹیوب ہے، یعنی کہ آپ کے ملٹیپل جو ہے نا آئیکن اوپن ہو جائیں گے اس میں۔ اس کے بعد آپ فائل کو اوپن کر لیں، دیکھیں یہ فائل بھی جو ہے نا اسی طرح جس طرح کہ آپ کا کمپیوٹر ورک کرتا ہے اسی طرح ہے۔ یہ کیمرہ ہے، یہ موویز ہیں، یہ میوزک ہے، اس کے بعد یہ ڈاؤن لوڈز ہیں، اس کے بعد یہ امیجز ہیں، یہ ڈاکومنٹس، بالکل کمپیوٹر کی طرح۔ اور یہ اچھا ایپ ہے، آپ اس کو یوز کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میرا پیج وائس آف یو ہے، میں اس کے جو ہے نا لنک میں دے دیتا ہوں ڈسکرپشن میں، آپ اس پر جائیں اور آپ وہاں پر ڈائریکٹلی مجھے میسج کر لیں۔ میرا موبائل نمبر بھی ایڈ ہے اس پیج پہ، آپ مجھے واٹس ایپ میسج بھی کر سکتے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، اور نئی ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ بیل کا آئیکن آپ اس پر کلک کر دیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔